الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم وإذ قال موسى لقومه يا قومي اور جب موسیٰ نے اپنی قوم سے کہا تھا یا قومی اے میری قوم انکم ظلمتم انفسکم بلا شبہ تم نے اپنی جانوں پر خود ظلم کیا ہے باتخاذکم العجلہ تمہارے بچھڑے کو معبود بنا لینے کی وجہ سے فتوبو الی بارئکم لہذا تم اب اپنے خالق کے سامنے توبہ کرو فقتلوا انفسکم اور اپنے آپ کو قتل کرو ذالکم خیر لکم عند بارئکم یہ تمہارے لیے بہتر ہوگا تمہارے رب کے نزدیک فتاب علیکم اللہ نے تمہاری توبہ قبول کی انہو ہو التواب الرحیم بے شک وہ بہت توبہ قبول کرنے والا نہایت رحم کرنے والا ہے وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ إِنَّكُمْ ظَلَمْتُمْ أَنفُسَكُمْ بِاتِّخَاذِكُمُ الْعِجْلِ جب موسیٰ نے اپنی قوم سے کہا تھا کہ اے میری قوم حقیقت میں تم نے بچھڑے کو معبود بنا کر خود اپنی جانوں پر ظلم کیا ہے فَتُوبُوا إِلَى بَارِئِكُمْ لہذا اب اپنے خالق سے توبہ کرو فَقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ اور اپنے آپ کو قتل کرو ذَلِكُمْ خَيْرٌ لَكُمْ عِنْدَ بَارِئِكُمْ یہ بات تمہارے رب کے نزدیک تمہارے لیے بہتر ہوگی تمہارے خالق کے نزدیک یہی تمہارے حق میں بہتر ہے فَتَابَ عَلَيْكُمْ اللہ نے تمہاری توبہ قبول کی اِنَّهُ هُوَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ بے شک وہ بہت ہی معاف کرنے والا توبہ قبول کرنے والا نہایت رحم کرنے والا ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے اللہ نے وعدہ فرمایا تھا کہ کوہ طور پر آ جائیں اور آنے کے بعد میں وہاں اعتکاف کریں ہم ان کو توریت عطا کریں گے موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پر تشریف لے گئے اور وہاں آپ نے اعتکاف کیا اللہ پاک نے موسیٰ علیہ السلام کو توریت عطا فرمائی حضرت موسیٰ علیہ السلام جب کوہ طور پر موجود تھے تو اس درمیان ان کے پیچھے بنی اسرائیل میں ایک خاص اور بہت ہی گھناؤنا واقعہ پیش آیا وہ یہ کہ بنی اسرائیل میں ایک شخص تھا سامری نام کا جادوگر اس نے ایک بچھڑا بنایا سونے یا چاندی کا بچھڑا بنایا اور اس میں جبرائیل علیہ السلام کے گھوڑے کے پاؤں کے نیچے کی مٹی ڈالی جس سے بچھڑا آواز کرنے لگا اس سامری نے لوگوں سے کہا کہ دیکھو تمہارا معبود تو یہی ہے تم اس کی پوجا کرو اور لوگ یعنی قوم کے بہت سے جہلا اس کی پوجا کرنے لگے موسیٰ علیہ السلام کو جب اس کی اطلاع ہوئی تو آپ گھبرا کر واپس تشریف لائے اور آپ نے بنی اسرائیل کو توبہ کی تلقین فرمائی اور اس توبہ کا ایک حصہ یہ تھا کہ بنی اسرائیل میں سے جو لوگ اس شرک میں ملوث نہیں ہوئے تھے وہ ملوث ہونے والوں کو قتل کریں چنانچہ ان کی ایک بڑی تعداد قتل کی گئی اور اس طرح ان کی توبہ قبول ہوئی اللہ پاک نے
اس کو اس طرح سے بیان فرمایا کہ وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِ، جب موسیٰ نے اپنی قوم سے کہا تھا یا قومی، اے میری قوم، اِنَّكُمْ ظَلَمْتُمْ أَنفُسَكُمْ، حقیقت میں تم نے اپنی جانوں پر ظلم کیا ہے، بِاتِّخَاذِكُمُ الْعِجْلَ، بچھڑے کو معبود بنا کر، فَتُوبُوا إِلَى بَارِئِكُمْ، لہذا اب تمہیں توبہ کرنی ہے، خالق کے سامنے، مالک کے سامنے، اللہ کے سامنے تمہیں توبہ کرنی ہے، اور اللہ کی طرف سے توبہ کا طریقہ یہ مقرر ہے کہ وہ لوگ جنہوں نے شرک نہیں کیا ہے ان لوگوں کو قتل کریں گے جنہوں نے شرک کیا ہے۔ بعض گناہ ایسے ہوتے ہیں کہ صرف توبہ سے ان کی معافی نہیں ملتی ہے، جیسے کہ اس شریعت کے اندر بھی قتل عمد، کوئی شخص کسی کو جان بوجھ کر قتل کر دیتا ہے، لاکھ وہ توبہ کر لے، لیکن شریعت اور قانون شریعت یہ کہتے ہیں کہ اس کو بدلے میں قصاصاً قتل کیا جائے گا۔ اسی طرح سے وہ شخص جس کے اوپر زنا کے بارے میں پوری گواہیاں مل جائیں، پورا ثبوت مل جائے، اور شریعت میں جو گواہیاں مطلوب ہیں اور شریعت میں جس طرح سے اس جرم کا ثابت ہونا مطلوب ہے وہ ثابت ہو جائے، تو اس کے بارے میں بھی یہی ہے کہ اس کو یہی سزا دی جائے گی۔ البتہ اس کے لیے کچھ شرط ہیں کہ گواہی کیسی ہونی چاہیے اور کس سے یہ فعل صادر ہونا چاہیے، وہ ساری تفصیلات کتب فقہ کے اندر مذکور ہیں، وہاں دیکھ لی جائیں۔ سمجھانا یہ چاہ رہا ہوں کہ پچھلی شریعت کے اندر بھی کچھ ایسا ہی تھا کہ بعض گناہ ایسے تھے کہ ان کی سزا قتل ہی تھی، جیسے کہ یہاں پر انہوں نے شرک کیا تو اللہ پاک کی طرف سے یہ ہوا کہ توبہ اسی وقت پوری ہوگی جب ان لوگوں کو ختم کر دیا جائے جنہوں نے اس گناہ کے اندر حصہ لیا ہے، اور ان کو ختم کرنے کا کام وہ انجام دیں گے جو اس گناہ کے قریب نہیں گئے ہیں۔ اللہ نے اسی کو کہا فتوبوا الى بارئکم، اپنے خالق کے سامنے توبہ کرو، فاقتلوا انفسکم، اور یہ بات موسیٰ علیہ السلام کے ذریعے اللہ نے قوم بنی اسرائیل سے کہلوائی، فتوبوا الى بارئکم، خالق کے سامنے تمہیں توبہ کرنی ہے، اور توبہ کا طریق یہ ہے، فاقتلوا انفسکم، اپنے آپ کو قتل کر ڈالنا ہے، اور اس کی تفصیل میں نے آپ کو بتائی، ذالکم خیر لکم عند بارئکم، اور فرمایا کہ یہ تمہارے لیے، تمہارے حق میں، تمہارے خالق کے نزدیک بہتر بات ہوگی، فتاب علیکم، اللہ پاک نے اس طرح سے توبہ کو قبول فرمایا، انہو ہوا التواب الرحیم، بے شک وہ بہت ہی معاف کرنے والا، توبہ قبول کرنے والا اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَى لَن نُؤْمِنَ لَكَ حَتَّى نَرَى اللَّهَ جَهْرَةً فَأَخَذَتْكُمُ الصَّاعِقَةُ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ ثُمَّ بَعَثْنَاكُمْ مِنْ بَعْدِ مَوْتِكُمْ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ، اور جب تم نے کہا تھا وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَى، اور جب تم نے کہا تھا اے موسیٰ، لن نؤمن لکا، ہم ہرگز تمہارا یقین نہیں کریں گے، ہم ہرگز تمہاری بات پر یقین نہیں کریں گے، حتی نر اللہ جہرہ، یہاں تک کہ ہم اللہ کو خود کھلی آنکھوں نہ دیکھ لیں، فأخذتكم الصاعقہ، نتیجہ یہ ہوا کہ کڑکے نے تم کو اس طرح آ پکڑا، وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ، کہ تم دیکھتے رہ گئے، ثُمَّ بَعَثْنَاكُمْ مِن بَعْدِ مَوْتِكُمْ، پھر ہم نے تمہیں تمہارے مرنے کے بعد دوسری زندگی دی، لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ، تاکہ تم شکر گزار بنو۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کوہ طور سے تشریف لائے ہیں تو ساتھ میں توریت بھی لے کر آئے ہیں، اور بنی اسرائیل صاحب نے فرمایا
کہ اللہ پاک نے یہ کتاب نازل کی ہے اور اس میں اللہ پاک کے احکامات ہیں، لہذا اب تمہیں انہی احکامات کے مطابق زندگی گزارنی ہے۔ بنی اسرائیل کے اندر چونکہ کچھ بہت ہی بد اخلاقیاں اور بری عادتیں در آئی تھیں، اس لیے وہ فوراً کہنے لگے کہ ہمیں کیسے یقین آ سکتا ہے کہ یہ واقعی اللہ کی کتاب ہے اور اس میں جو کچھ ہے اللہ کے احکامات ہیں، اور اللہ نے ہمیں ان احکام پر عمل کرنے کا حکم دیا ہے، ہمیں یقین نہیں آ سکتا، بلکہ ہمیں اس وقت یقین آئے گا جب اللہ ہم سے خود کہہ دے کہ یہ میری کتاب ہے اور اس میں جو احکام ہے وہ میرے احکام ہیں، لہذا تمہیں ان پر عمل کرنا ہے۔ موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام نے کہا چلو ایسا بھی ہو جائے گا، چنانچہ کہا کچھ لوگ میرے ساتھ بھیجو۔ بنی اسرائیل نے 70 لوگوں کو موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کے ساتھ منتخب کر کے بھیجا۔ موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام ان سب لوگوں کو لے کر کوہ طور پر تشریف لے گئے، وہاں براہ راست اللہ نے ان سے بات کی ہے، لیکن وہ کہنے لگے کہ ہم تو اللہ کو دیکھنا چاہتے ہیں، ہمیں کیا پتہ کون بول رہا ہے، دیکھ تو کچھ رہا نہیں ہے۔ چونکہ یہ ان کا بہت ہی گستاخانہ طرز عمل تھا، اس لیے اللہ پاک کو ان پر غصہ آیا اور ایک بجلی کے کڑکے نے انہیں آ گھیرا، اور بعض روایت کے مطابق وہ لوگ مر گئے، بعض روایت کے مطابق بے ہوش ہو گئے۔ پھر کیا ہوا؟ موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام نے اللہ سے دعا کی کہ اے اللہ، ویسے ہی بنی اسرائیل میری قوم اس سے بدزن رہتی ہے، اب یہ لوگ مر گئے، میں جا کر ان کو کیا جواب دوں گا؟ یہی کہیں گے کہ یہ اپنے ساتھ میں لے گئے، کسی تدبیر سے ان کا کام تمام کرا دیا ہوگا، اس لیے اللہ آپ ان کو زندہ فرما دیجئے۔ اللہ پاک نے ان کو پھر زندگی بخشی۔ اللہ پاک نے اس کو کہا ثم بعثناکم من بعد موتکم لعلکم تشکرون، پھر ہم نے تمہیں تمہارے مرنے کے بعد دوسری زندگی دی تاکہ تم شکر گزار بنو۔ وَظَلَّلْنَا عَلَيْكُمُ الْغَمَامَ وَأَنزَلْنَا عَلَيْكُمُ الْمَنَّ وَالسَّلْوَى كُلُوا مِن طَيِّبَاتِ مَا رَزَقْنَاكُمْ وَمَا ظَلَمُونَا وَلَكِن كَانُوا أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ۔ وَظَلَّلْنَا عَلَيْكُمُ الْغَمَامَ، اور ہم نے تم کو بادل کا سایہ عطا کیا۔ وَأَنزَلْنَا عَلَيْكُمُ الْمَنَّ وَالسَّلْوَى، اور ہم نے تم پر من اور سلوہ کو نازل کیا۔ من ایک روایت کے مطابق ترنجبین، اور سلوہ بٹیرے۔ کلو من طیباتی ما رزقناکم، اور ہم نے یوں کہا کہ جو پاکیزہ رزق ہم نے تمہیں بخشا ہے شوق سے کھاؤ، کلو کھاؤ۔ من طیبات ما رزقناکم، وہ پاکیزہ رزق جو ہم نے تم کو دیا ہے، عطا کیا ہے، بخشا ہے۔ وما ظلمونا ولکن کانوا انفسہم یظلمون، اور انہوں نے ہمارا کچھ نہیں بگاڑا۔ وما ظلمونا ولکن کانوا انفسہم یظلمون، لیکن وہ لوگ خود ہی اپنی جانوں پر ظلم کرتے رہے۔ یہ جو آیت کے اندر بتایا گیا ہے کہ اللہ نے اس قوم کے اوپر ابر کا سایہ دیا اور اللہ نے من اور سلوہ کو نازل کیا، یہ وادی تیہ کا قصہ ہے۔ موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کے ساتھ جب یہ قوم فرعون سے نجات دلائے جانے کے بعد میں آئی ہے، تو اس وقت میں اللہ پاک نے ان سے کہا تھا کہ دیکھو تمہارا اصل وطن ملک شام ہے، حقیقت میں یہ لوگ رہنے والے ملک شام کے تھے، اور حضرت یوسف علیہ الصلاۃ والسلام کے زمانے میں یہ لوگ مصر چلے گئے تھے، ایجپٹ چلے گئے تھے، پھر موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کے ذریعے سے اللہ پاک نے ان کو فرعون سے نجات دلائی۔ تو اللہ نے ان کو کہا کہ دیکھو تمہارا جو اصل وطن ہے ملک شام ہے، اس پر ایک قوم عمالقہ کا قبضہ ہے، وہ کافر ہیں، لہذا تم لوگ ان سے جہاد کرو، اور ان سے جہاد کر کے ان سے لڑ کر اپنا وطن واپس لے لو۔ لیکن ان لوگوں نے، یعنی بنی اسرائیل نے، جب ان کے زور و قوت کا حال سنا اور دیکھا کہ یہ تو بہت ہی طاقتور لوگ ہیں، تو یہ لوگ پیچھے ہٹ گئے،
انہوں نے بزدلی کا مظاہرہ کیا اور صاف طور پر موسیٰ علیہ الصلات والسلام سے کہہ دیا کہ ہم لوگ ان سے لڑنے کی طاقت نہیں رکھتے ہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ یہ اللہ کی کھلی نافرمانی تھی، یہ فسق تھا، یہ حکم عدولی تھی۔ اللہ پاک کو ان کی یہ بات پسند نہ آئی تو ایک میدان تھا، اس میدان کے اندر ان کو حیران اور سرگرداں پھرایا۔ 40 سال تک مسلسل متواتر یہ لوگ اس میدان کے اندر پھرتے رہے۔ مصر اور شام کے درمیان یہ ایک میدان تھا، بہت لمبا چوڑا، وسیع و عریض بھی نہیں تھا، بلکہ تقریباً 10 میل کا رقبہ تھا اس کا۔ یہ لوگ اسی کے اندر پریشان گھومتے پھرتے رہے۔ صبح کو یہ لوگ چلتے تھے، شام کو قیام کے لیے اترتے تھے، لیکن پھر جب صبح کو چلتے تھے تو انہیں معلوم ہوتا تھا کہ جہاں سے ہم لوگ کل چلے تھے وہیں پر آج بھی ہیں۔ اس طرح سے مسلسل 40 سال یہ لوگ وہاں پریشان رہے۔ وہاں پر وہ میدان تھا اور وہاں کوئی درخت بھی نہیں تھا، وہاں پانی کا بھی نظام نہیں تھا، اس لیے اللہ پاک سے ان لوگوں نے حضرت موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کے ذریعے سے دعا کی۔ موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کی دعا بارگاہ خداوندی میں قبول ہوئی ہے تو اللہ پاک نے یہ انعام کیا، یہ کرم کیا کہ ایک ابر سفید رقیق ان کے اوپر سایہ فگن کر دیا، جس کی بنیاد پر یہ دھوپ کی تمازت سے بچ سکتے تھے اور دھوپ ان کو پریشان نہیں کرتی تھی۔ رات کے وقت میں روشنی کی ضرورت ہوتی تھی تو اللہ پاک نے ایک عمودی شکل میں بیچ میں ایک روشنی کا نظام بنا دیا، جس کی بنیاد پر یہ لوگ جہاں رہتے تھے وہاں پر روشنی رہتی تھی اور اندھیریوں سے ان کو تکلیف نہیں ہوتی تھی۔ اور اس کے علاوہ کپڑے لتے ان کے پاس میں نہیں تھے اور میلے اور پرانے ہونے کا ایک عجیب و غریب خوف اور خطرہ، اور اس طرح سے پریشان بھی ہونے لگے تھے۔ اللہ پاک نے اس کے لیے یہ نظام کیا کہ ان کے کپڑے میلے نہیں ہوتے تھے، پھٹتے نہیں تھے، اور جو بچہ بڑھتا تھا اس کے ساتھ ساتھ اس کے کپڑے بھی اسی طرح سے بڑھتے تھے۔ رزق وہاں پر نہیں تھا، کھانے پینے کا سامان نہیں تھا، تو اللہ پاک نے یہ عنایت کی کہ وہاں پر ترنجبین، جو ایک قسم کا حلوہ ہے اور ایک بہت ہی لذیذ میٹھی اور شیریں چیز ہوا کرتی ہے، بکثرت اس کو وہاں پر پیدا فرما دی۔ یہ لوگ اس کو کھانے لگے اور بٹیریں خلاف معمول ادھر ادھر سے آ کر ان کی قیام گاہوں کے قریب آ کر اکٹھی ہو جاتی، یہ ان کو پکڑتے، وہ مزاحمت بھی نہیں کرتی تھی، یہ ان کو ذبح کر کے کھا لیا کرتے تھے۔ کیونکہ ترنجبی کا اس کثرت سے واقع ہونا اور بٹیروں کا اس طرح سے آ جانا یہ خلاف معمول تھا، اس لیے اس کو آسمانی رزق قرار دیا گیا۔ اللہ پاک نے اسی کو کہا ہے وَظَلَّلْنَا عَلَيْكُمُ الْغَمَامِ، اور ہم نے تم کو بادل کا سایہ عطا کیا کہ تم دھوپ کی تمازت سے اچھی طرح بچ سکو۔ وَأَنزَلْنَا عَلَيْكُمُ الْمَنَّ وَالسَّلْوَى، بھوک کی تکلیف دور ہو جائے تو ہم نے تم کو من اور سلوہ جیسی پاکیزہ روزی عطا کی، اور ہم نے کہا کلو من طیبات ما رزقناکم، جو پاکیزہ روزی ہم نے تمہیں دی ہے اس کو کھاؤ، شوق سے کھاؤ۔ وما ظلمونا ولکن کانوا انفسهم یظلمون، اللہ پاک کا حکم یہ بھی تھا کہ خوب کھائیں، بچا کر نہ رکھیں، لیکن یہ لوگ بچا کر رکھنے لگے، جس کی بنیاد پر وہ گوشت سڑنے لگا۔ اللہ نے کہا وما ظلمونا ولکن کانوا انفسهم یظلمون، ہمارا انہوں نے کچھ نہیں بگاڑا، وہ تو خود اپنا ہی بگاڑ رہے تھے، وہ تو اپنی جانوں پر ہی ظلم کرتے رہے۔ ولکن کانوا انفسهم یظلمون، وہ اپنی جانوں پر ہی ظلم کرتے رہے۔ وَإِذْ قُلْنَا ادْخُلُوا هَذِهِ الْقَرْيَةَ فَكُلُوا مِنْهَا حَيْثُ شِئْتُمْ رَغَدًا وَادْخُلُوا الْبَابَ سُجَّدًا وَقُولُوا حِطَّةٌ نَغْفِرْ لَكُمْ خَطَايَاكُمْ وَسَنَزِيدُ الْمُحْسِنِينَ۔ وَإِذْ قُلْنَا ادْخُلُوا هَذِهِ الْقَرْيَةَ، اور وہ وقت بھی یاد کرو جب ہم نے کہا تھا کہ اس بستی میں داخل ہو جاؤ۔ ادخلوا هذه القرية، اس بستی میں داخل ہو جاؤ۔ فکلوا منها حيث شئتم، اور اس میں جہاں سے چاہو جی بھر کر کھاؤ۔ وادخلوا البابا سجدا،
اور بستی کے دروازے میں جھکے سروں کے ساتھ داخل ہونا، وادخل الباب سجدا، اور بستی کے دروازے میں جھکے سروں کے ساتھ داخل ہونا، سر جھکاتے ہوئے داخل ہونا، عاجزی کے ساتھ میں داخل ہونا، وقولوا حطا، اور یوں کہتے جانا، یا اللہ ہم آپ کی بخشش کے طلبگار ہیں، یا اللہ ہم تیری بخشش چاہتے ہیں، اللہ ہم تجھ سے معافی چاہتے ہیں، نغفر لکم خطایاکم، اس طرح ہم تمہاری خطائے معاف کر دیں گے، وسنزید المحسنین، اور نیکی کرنے والوں کو اور زیادہ ثواب بھی دیں گے، اور نیکی کرنے والوں کو اور زیادہ ثواب بھی دیں گے، وسنزید المحسنین، اسی صحرا میں رہتے ہوئے، یعنی اسی وادی تیہ میں رہتے ہوئے، جب ایک بڑی مدت گزر گئی اور بنی اسرائیل من و سلوا سے بھی اکتا گئے، یعنی آسمانی روزی سے بھی اکتا گئے، تو انہوں نے ایک عجیب و غریب مطالبہ کیا، انہوں نے مطالبہ کیا کہ ہم ایک ہی قسم کے کھانے پر کیوں کر گزارا کر سکتے ہیں، یہ ہمارے لیے بڑا مشکل ہے، ہم زمین کی ترکاریاں وغیرہ کھانے چاہتے ہیں، اور یہ مطالبہ ان کا آگے یعنی ایک اور آیت میں بھی آ رہا ہے، اس موقع پر ان کی خواہش بھی پوری کی گئی اور اعلان فرمایا گیا کہ اب تمہیں صحرا کی خاک چھاننے سے نجات دی جاتی ہے، سامنے ایک شہر ہے، وہاں پر چلے جاؤ، لیکن جب تم وہاں پر جاؤ تو تمہیں اپنے گناہوں پر ندامت ہونی چاہیے، اپنے گناہوں پر ندامت کے اظہار کے طور پر سر جھکائے ہوئے معافی مانتے ہوئے تمہیں شہر میں داخل ہونا ہے، اور وہاں اپنی رغبت کے مطابق جو حلال غذا تم چاہو کھا سکو گے، اللہ پاک نے ان کو حکم دیا، ادخلوا هذه القرية، تم اس بستی کے اندر داخل ہو جاؤ، فکلوا منها حيث شئتم رغدا، اور تم وہاں پر جو حلال غذا تم کو مہیا ہو اس کو اچھی طرح سے رغبت کے ساتھ کھانا، وادخلوا الباب سجدا، لیکن ایک بات یاد کہ جب تم اس کے اندر داخل ہو یعنی بستی کے دروازے میں، تو داخل اس طرح سے ہونا کہ پوری عاجزی ندامت کا اظہار ہونا چاہیے، گناہ کیے ہیں تم نے، نافرمانیاں کی ہیں، تو نافرمانیوں پر گناہوں پر ندامت کے اظہار کے طور پر جھکے ہوئے اور معافی مانگتے ہوئے تمہیں داخل ہونا ہے، سجدا، وقولوا حطا، اور تم کو معافی کے الفاظ بھی کہنے ہیں، اور اللہ پاک نے معافی کے الفاظ خود سکھائے، اور وہ الفاظ یہ اللہ نے کہا حطہ حطہ کہتے ہوئے داخل ہونا، کہ تم یہ کہنا، حطہ کے معنی آتے ہیں کہ اے اللہ ہم تجھ سے بخشش مانگتے ہیں، اے اللہ ہم تیری بخشش کے طلبگار ہیں، اے اللہ ہمیں معاف فرما، یہ حطہ کے معنی آتے ہیں، لیکن یہ لوگ جب وہاں پر داخل ہوئے تو انہوں نے اس لفظ کا مذاق بنایا، یعنی جو لفظ اللہ پاک نے ان کو سکھایا تھا، کیا سکھایا تھا، اللہ نے کہا تھا ایک تو عاجزی کے ساتھ اظہار ندامت کے ساتھ تم کو داخل ہونا ہے، اور زبان سے بخشش کا لفظ نکالنا ہے، حطہ حطہ کہنا ہے، جس کے معنی یہ ہیں، اے اللہ بخش دے، اے اللہ بخش دے، اے اللہ ہم بخشش کے طلبگار ہیں، اللہ پاک نے وعدہ بھی فرمایا کہ اس طرز عمل کی بنیاد پر نغفر لکم خطایاکم، ہم تمہارے گناہ بخش دیں گے، تم کو معاف کر دیں گے، لیکن ظالموں نے ایسا نہیں کیا، بلکہ انہوں نے اس جملے کا اور اس لفظ کا مذاق بنایا، اور ان سے ملتے جلتے ایسے نعرے لگاتے ہوئے داخل ہوئے جن کا مقصد مسخرے پن کے سوا کچھ نہ تھا، جو لفظ انہیں معافی مانگنے کے لیے سکھایا گیا تھا وہ حطہ تھا، انہوں نے اسے بدل کر جس لفظ کے نعرے لگائے وہ حنطہ تھا، اور حنطہ کے معنی آتے ہیں گندم کے، اللہ پاک نے کہا فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون، مگر ہوا یہ کہ جو بات ان سے کہی گئی تھی ظالموں نے اسے بدل کر ایک اور بات بنا لی، فبدل الذین ظلموا، ظالموں نے بدل ڈالی
قولاً غیر الذی قیل لہم، ایک ایسی بات جو اس بات کے علاوہ تھی جو ان سے کہی گئی تھی۔ اللہ پاک کو اس حرکت پر غصہ آیا، فَأَنزَلْنَا عَلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا رِجْزًا مِّنَ السَّمَاءِ بِمَا كَانُوا يَفْسُقُونَ، تو اللہ نے کہا ہم نے ظالموں پر آسمان سے عذاب نازل کیا، بما کانوا یفسقون، ان کی نافرمانیوں کے سبب۔ فبدل الذین ظلموا، مگر ہوا یہ کہ جو بات ان سے کہی گئی تھی ظالموں نے اسے بدل کر ایک اور بات بنا لی، قولا غیر الذی قیل لہم، فانزلنا علی الذین ظلموا، نتیجہ یہ ہوا کہ جو نافرمانیاں وہ کرتے آ رہے تھے ہم نے ان کی سزا میں ان ظالموں پر آسمان سے عذاب نازل کیا۔ فَأَنزَلْنَا عَلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا، ہم نے نازل کیا عَلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا، ظالموں پر، رِجْزًا مِّنَ السَّمَاءِ، آسمان سے عذاب، بِمَا كَانُوا يَفْسُقُونَ، ان کی نافرمانیوں کے سبب، اس بنیاد پر کہ وہ لوگ نافرمانی کرتے تھے اور ہمیشہ سے نافرمانی کرتے آ رہے تھے، اللہ پاک نے آسمان سے عذاب نازل کیا۔